سے پہلے لو عبادت کی زیر زین آئے بی بی زہرا کے دل کے چہلائے ہو مبارک تمہیں حسین آئے دین حق میں کہا لکھا جائے اب تو میں بچ گیا لکھا جائے لازمی ہے حسین سے پہلے صبر کی اسے ہاں لکھا جائے جھولا ملا جلاتے ہو کیا لکھ دیا ہے بھائی کیا لکھ دیا کیا لکھ دیا کیا لکھ دیا بہت اچھا بہت اچھا جس جھولا ملا جلاتے ہو جس کے کپڑے جلا سے آتے ہو پیار سے جس کو پیار سے جس کو اپنے کاندھوں پر شاہ مذنبی بٹھاتے ہو شاہ مذنبی بٹھاتے ہو ایسی ذات مقدسہ کے لیے ہم ہیں مجبور کیا لکھا جائے ایسی ذات مقدسہ کے لیے ہم ہیں مجبور کیا لکھا جائے دل علی کا نبی کا شہزادہ جان خیر النساء آج میرا پڑھنا آپ کو پسند آئے جی بالکل بالکل آج اگر میرا پڑھنا آپ کو پسند آئے تو میں آپ سے آپ سب سے گزارش کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر میری والدہ کے لیے خاص دعا کرے کہ اللہ انہیں جلد سے جلد مولانا حسین کے صدقے میں شفا یاب کرے ایک مجاہد جو رنگ میں آیا ہے جس نے پیاسا گلا چھدایا ہے ہو درود اور ہو سلام اس پر تیر کھاتے جو مسکرایا ہے تیر کھاتے جو مسکرایا ہے کہہ رہی ہے شجاعت اس کو مرد اور سورما لکھا جائے کہہ رہی ہے شجاعت اس کو مرد اور سورما لکھا جائے لفظ بردل لکھو کہیں بھی اگر پہلے ہی پہلے ہی گل ملا لکھا جائے لفظ بزدل لکھو کہیں بھی اگر پہلے ہی گل ملا لکھا جائے اور چل پڑھ کر کے پاس آنے والے ہیں حکم آقا پہ سر جھکائیں گے حکم آقا پہ سر جھکائیں جو پیاسا ذریعہ سے لوٹ آئے جو
کا سر جھکائے جو پیاسا دریا سے لوٹ آئے جو جنگ خود اپنے نفس سے کر کے جنگ اسلام جیت جائے جنگ خود اپنے نفس سے کر کے جنگ اسلام جیت جائے جو جنگ اسلام جیت جائے جو کہہ رہی ہے زمانے بھر کی وفا اس کو ہی باوفا لکھا جائے